अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सबके लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 56वां हिस्सा यानी पार्ट 56 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 55वें हिस्से में क्या सुना, बल्कि हमने 55वें हिस्से तक क्या सुना। हमने जंगे ओहद तक सारे वाक़यात सुने, सारे गज़वात सुने, सारे सरायों को सुना, मक्का के हालात सुने, मदीना के हालात सुने, मक्का वालों ने क्या क्या जुल्म किया वो सुना, यहूदियों की चालें हमने सुनी, सारी बातें। जंगे बदर भी हमने सुना, फिर जंगे ओहद सुना, और जंगे ओहद के बाद जो हालात हुए वो भी हमने सुना। अब हम बढ़ रहे हैं ग़ज़वे अहज़ाब की तरफ, लेकिन उससे पहले क्या क्या वाक़यात हुए थोड़ा एक नज़र उन पर डाल देते हैं। कबीले बनु आमिर एक अरब का कबीला था जिसका सरदार एक शख्स अबू बरा था। सन 4 हिजरी के शुरू में ही अबू बरा एक रोज़ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और उन्होंने कुछ हदिये और तोहफे लेकर आए थे। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके सामने इस्लाम को पेश किया और उनसे कहा कि आप इस्लाम कबूल कर लीजिए। तो अबू बरा ने इस्लाम कबूल नहीं किया, मगर दीन से बेजारी भी जाहिर नहीं की, यानी इस्लाम को बुरा भी नहीं कहा, बल्कि ये कहा कि आपका पैगाम बहुत अच्छा है, आप बड़ी अच्छी बातें करते हैं और आपके दीन को मैं बहुत उम्दा समझता हूँ, लेकिन मेरी एक राय है कि आप अपने कुछ सहाबा को अहले नज्द की तरफ भेजें ताकि वो उन्हें इस्लाम की तबलीग करें। मुझे उम्मीद है कि वो मुसलमान हो जाएंगे, वो इस्लाम कबूल कर लेंगे। अहले नज्द से मुराद अबू बरा का जो मसला था, अहले नज्द से मुराद कबीले बनु आमिर और कबीले बनु सुलैम थे। ये सुनकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे ख़तरा है अहले नज्द की तरफ से कि वो मेरे सहाबा के साथ कहीं गद्दारी न कर दे, उन्हें तकलीफ़ न दे। तो अबू बरा ने कहा कि उसकी जिम्मेदारी मैं ले लेता हूँ, वो तमाम सहाबा मेरी पनाह में रहेंगे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को भेजने के लिए तैयार हो गए। अबू बरा उसी वक्त सहाबा को लेकर नज्द की तरफ गया और जाते ही उसने लोगों में ऐलान कर दिया कि मैंने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा को पनाह दे रखी है, इसलिए कोई उन्हें तकलीफ न दे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 70 सहाबा को अबू बरा के साथ भेजा और ये सारे सहाबा बड़े पाए के सहाबा थे, यानी सब कारी थे, हाफिज थे, आलिम थे। उनमें हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के गुलाम आमिर बिन फुहैरा भी थे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख़त भी दिया जो कबीले के सरदार आमिर बिन तुफ़ैल के नाम था। ये आमिर अबू बरा का भतीजा था। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जमात के अमीर हज़रत मुंज़िर बिन अम्र बिन सादी को बनाया। सहाबा की ये जमात मदीने से रवाना हुई। जब ये बीर मऊना पे पहुंची, बीर मऊना एक कुएं का नाम है, ये जगह इसी कुएं के नाम से मशहूर है। उन्होंने वहां पर क़याम किया। ये जगह बनु आमिर और बनु सुलैम के इलाके में थी। सहाबा ने यहाँ पहुँचकर सबसे पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त आमिर बिन तुफ़ैल, जो कि इस्लाम और मुसलमानों का सख्त दुश्मन था, हज़रत हर्राम बिन मल्हान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आमिर को ये ख़त दिया और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैगाम सुनाया कि ए अहले बीर मऊना, मैं तुम्हारे पास रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद बनकर आया हूँ। तुम लोग अल्लाह तबारक व तआला पर और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आओ। मगर आमिर ने, जो कि इस्लाम और मुसलमानों का सख्त दुश्मन था, उसने ना रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख़त पढ़ा, ना अबू बरा के पनाह के ऐलान का ख्याल किया, बल्कि उसने एक आदमी को इशारा किया। वो हज़रत हर्राम बिन मल्हान के पीछे से आया और उसने एक ऐसा जोर से नेज़ा मारा कि हज़रत हर्राम के आर पार हो गया। हज़रत हर्राम के मुंह से उस वक्त ये जुमला निकला कि अल्लाहु अकबर, रब्बे काबा की कसम, मैं तो कामयाब हो गया। उसके बाद हज़रत हर्राम शहीद हो गए। अब आमिर ने कबीले बनी आमिर को पुकारा कि जल्दी से आओ
اور یہ سارے جو رسول کے صحابہ ہے، محمد کے صحابہ ہے، اس کے ساتھی اس کو قتل کر دو۔ مگر قبیلے بنی عامر نے انکار کر دیا، کہا کہ جس کو برا نے پناہ دی ہے ہم اس کو قتل نہیں کر سکتے۔ اب عامر کا جب بس نہیں چلا تو اس نے قبیلے بنو سلیم کو مدد کے لیے پکارا، تو وہ نالائق تیار ہو گئے۔ اب عامر بنو سلیم کو لے کر بیر معونہ پہنچا، یعنی اس کنویں کے پاس پہنچا اور چپکے سے جا کر مسلمانوں پر حملہ کر دیا۔ مسلمان بے خبر تھے، اس لیے اپنا بچاؤ نہیں کر سکے اور سب کے سب شہید ہو گئے۔ صرف 2 صحابی زندہ بچے، حضرت کعب ابن زید نجار اور دوسرے حضرت عمرو بن امیہ زمری۔ حضرت کعب اس طرح بچے کہ وہ زخمی ہو کر گر پڑے تھے اور مشرک سب کو مارنے کے بعد چلے گئے اور وہ یہ سمجھے کہ یہ ختم ہو چکے ہیں، مگر وہ زندہ تھے، صرف زخموں کی وجہ سے ہوش میں تھے۔ چنانچہ ہوش میں آنے کے بعد وہ وہاں سے اٹھ کر مدینہ چلے گئے۔ دوسرے حضرت عمرو بن امیہ اس طرح بچے کہ عامر نے ان کو گرفتار کر لیا تھا، پھر یہ کہہ کر چھوڑ دیا کہ میری ماں نے ایک غلام آزاد کرنے کی قسم کھائی تھی، اس لیے میں تم کو آزاد کر دیتا ہوں۔ حضرت عمرو یہاں سے مدینہ کے لیے چلے۔ راستے میں وہ سستانے کے لیے وادی قطات میں واقع ایک مقام قرقرہ تھا، اس ایک درخت کے نیچے وہ بیٹھ گئے۔ وہاں پر 2 آدمی آئے اور وہ بھی آ کر ان کے بازو میں بیٹھ گئے۔ حضرت عمرو نے ان سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم بنو سلیم کے لوگ ہیں۔ حضرت عمرو کے ساتھیوں کو بنو سلیم کے لوگوں نے ہی قتل کیا تھا، اس لیے حضرت عمرو نے یہ سوچا کہ اپنے ساتھیوں کو تو بدلہ لینا بہت مشکل ہے، مگر ان دونوں کو قتل کر کے میں تھوڑی سی اپنے ساتھیوں کو قتل کا بدلہ تو لے سکتا ہوں تاکہ کچھ تو بدلہ اترے۔ حضرت عمرو نے پھر ان کے سونے کا انتظار کیا اور جیسے ہی وہ سو گئے تھوڑی دیر کے بعد حضرت عمرو نے جلدی سے ان دونوں کو قتل کر دیا اور یہ سمجھا کہ میں نے ساتھیوں کا کچھ تو بدلہ لے لیا ہے۔ اس کے بعد حضرت عمرو یہاں سے چل کر مدینہ پہنچ گئے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ان دونوں آدمیوں کے قتل کے بارے میں سنایا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت تکلیف ہوئی، کیونکہ وہ دونوں آدمی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پناہ میں تھے اور یہ بات حضرت عمرو کو معلوم نہیں تھی۔ اس لیے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان دونوں آدمیوں کا خون بہا دینا، یعنی خون کی قیمت دینا ہم پر واجب ہے۔ حضرت عمرو بن امیہ نے اپنی جماعت کا انجام بتایا کہ کس طرح بنو سلیم کے لوگوں نے دھوکے سے سارے صحابہ کو قتل کر دیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سن کر بے حد صدمہ ہوا، بے حد دکھ ہوا، آپ رونے لگ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو برا کی حرکت ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے صحابہ کے شہید ہونے کا اتنا صدمہ تھا کہ آپ بہت عرصے تک روزانہ صبح کی نماز میں ان صحابہ کے قاتلوں کے لیے بد دعا فرماتے رہے۔ ادھر خود ابو برا کو جب یہ معلوم ہوا کہ ان کے بھتیجے عامر نے صحابہ کے ساتھ دغا کی اور میرے پناہ دینے کی بھی پرواہ نہیں کی، تو اس کو بھی بہت زیادہ صدمہ ہوا۔ اس نے اپنے بیٹے ربیعہ کو بھیجا کہ وہ جا کر ان صحابہ کے بدلے میں عامر کو قتل کر دے۔ ربیعہ گیا بھی اور جا کر قتل کرنے کی کوشش کی، یعنی حملہ کیا، لیکن وار اوچھا گیا اور عامر صرف زخمی ہو گیا اور وہاں سے بھاگ گیا۔ ابو برا اسی غم میں کچھ عرصے کے بعد وہ خود بھی مر گیا۔ یہ تھا بیر معونہ کا ایک دردناک واقعہ۔ ایسے کئی دھوکے مشرکین نے بھی دیے، یہودیوں نے بھی دیے، اور کئی لوگوں نے صحابہ کے ساتھ اور مسلمانوں کے ساتھ دھوکے سے ان کو قتل کیا، سازشیں کی۔ اس کے بعد غزوہ بنو نذیر پیش آیا، جو میں بہت شارٹ کٹ میں اور مختصر میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور صحابہ نے یہودیوں کا محاصرہ یعنی ان کا گھیراؤ کیا۔ حالانکہ رئیس المنافقین عبداللہ بن ابی نے یہودیوں کو مدد کرنے کا وعدہ کیا تھا، لیکن عین وقت پر وہ نہیں آیا، کیونکہ وہ منافق تھا، دوگلا تھا۔ دوگلے اپنوں کے نہیں ہوتے تو اوروں کے کیا ہوں گے؟ بہرحال صحابہ کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گھیراؤ اتنا زیادہ سخت تھا کہ یہودی گھبرا گئے اور بنا لڑے بھڑے ہی ہتھیار ڈال دیے
اور کہا کہ ہمیں لڑنا نہیں ہے، ہمیں صرف یہاں سے جانے کی اجازت دی جائے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دی اور فرمایا کہ ہتھیاروں کے علاوہ جتنا سامان اونٹوں پر لاد سکتے ہو یہاں سے لے جاؤ، لیکن یہاں سے نکل جاؤ۔ یہودیوں کے پاس کل 600 اونٹ تھے، انہوں نے ان پر ایسا سامان لادا کہ دروازوں کے کیواڑ تک نہیں چھوڑے اور مدینہ سے نکل گئے۔ اس غزوے میں مسلمانوں کو بہت سارا مال غنیمت بھی ملا۔ بنو نذیر کے ہتھیاروں میں جو سامان مسلمانوں کو ملا اس میں 100 زرہ بختر تھی اور 340 تلواریں تھیں۔ غزوہ بنو نذیر سے فارغ ہونے کے تقریباً 1.5-2 مہینے کے بعد غزوہ ذات الرقا پیش آیا، وہ بھی شارٹ کٹ میں آپ کو سنا دیتا ہوں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم ہوا کہ بنی محارب اور بنی ثعلبہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے لشکر جمع کر رہے ہیں تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فوراً 400 صحابہ کو لے کر، یعنی 400 صحابہ کے لشکر کو لے کر ان کے مقابلے کے لیے تشریف لے گئے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب نجد کے علاقے میں پہنچے تو وہاں مقابلہ کرنے والا کوئی بھی نہیں تھا، صرف کچھ عورتیں وہاں پھر رہی تھی۔ اس کے بعد ایک مشرکوں کا ایک بڑا لشکر ملا لیکن جنگ نہیں ہوئی۔ یہاں پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی مرتبہ صحابہ کے ساتھ مل کر نماز خوف پڑھی، اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک مشہور واقعہ جو ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں وہ اسی غزوہ ذات الرقا میں ہی پیش آیا۔ وہ واقعہ یہ تھا کہ یہاں سے فارغ ہونے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک درخت کے نیچے آرام فرمانے کے لیے لیٹے ہی تھے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم تنہا تھے۔ اچانک ایک شخص آیا اور آپ ہی کی تلوار نکال کر آپ کے اوپر تان دی اور پوچھنے لگا کہ محمد تم کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ اے محمد بتاؤ تم کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے؟ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نہ خوف تھا نہ ڈر تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان سے جواب دیا کہ اللہ۔ یہ سن کر اس شخص کے ہاتھ کانپنے لگے اور اس کی تلوار چھوٹ گئی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود وہ تلوار اٹھا لی اور اس آدمی پر تان دی اور اس سے کہا کہ اب تو بتا کہ تجھے کون بچا سکتا ہے؟ وہ آدمی فوراً گھٹنے کے بل گر گیا اور گڑگڑانے لگا اور کہا کہ مجھ پر رحم کر دیجئے، مجھ پر رحم فرمائیے، آپ کے علاوہ مجھے کوئی بچا نہیں سکتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر رحم کیا اور اس کو چھوڑ دیا۔ وہ شخص وہاں سے واپس جا کر سب سے یہی کہتا پھرتا تھا کہ میں دنیا کے سب سے اچھے انسان کے پاس سے اور ان سے مل کر آ رہا ہوں۔ یہ واقعہ ہم نے کئی بار، بلکہ شاید بال بھارتی کی کتاب میں بھی یہ واقعہ ہم نے پڑھا تھا، اور آپ لوگوں نے بھی یہ واقعہ بار بار پڑھا بھی ہوگا اور بار بار سنا بھی ہوگا۔ یہ غزوہ ذات الرقا کے نام سے مشہور ہوا کیونکہ رقا نام کا وہاں پر ایک پہاڑ تھا۔ بہرحال غزوہ ذات الرقا سے واپس تشریف لانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2-2.5 مہینے تک مدینے میں ہی آپ نے قیام فرمایا، اور ایسا جو بھی زمانہ خالی ہوتا تھا اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ میں قیام فرماتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ اسلام اور مسلمانوں کی ترقی کے لیے تدبیریں کرتے رہتے تھے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ دین دور دور تک پھیل کر اس سے دنیا جگمگا اٹھے اور سارے عالم میں اسلام کا بول بالا ہو اور آپس میں محبت، اتفاق اور پیار باقی رہے۔ انصاری اور مہاجروں میں ایسا بھائی چارہ ہو کہ وہ ایک خاندان کی طرح رہے اور ہر مسلمان ایک دوسرے مسلمان کے دکھ درد میں اس طرح شریک ہو کہ ایک کو تکلیف ہو تو دوسرا تڑپ اٹھے۔ اور پھر ہوا بھی یہی۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہی تعلیمات کا یہ اثر تھا کہ سارے مسلمان، مہاجر بھی اور انصار بھی، حقیقت میں ایک دوسرے کے بھائی بن گئے تھے۔ انصاری مسلمانوں نے مہاجروں کے لیے دل کھول کر اپنا مال و دولت انہوں نے خرچ کیا، انہوں نے اپنے گھر تک خالی کر دیے اور انہیں محبت کے ساتھ ٹھہرایا۔ انہیں خود تکلیفیں اٹھانا گوارا تھی، مگر یہ پسند نہیں تھا کہ کسی مہاجر بھائی کو تھوڑی بھی تکلیف ہو، اور کئی سالوں تک، برسوں تک مہاجر مسلمان انصاریوں کے گھروں میں ہی رہے۔ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ مہاجرین اور انصاری صحابہ میں کسی بات پر لڑائی اور جھگڑا ہوا ہو۔ یہی حال مہاجر مسلمانوں کا تھا۔
वो अंसारी मुसलमानों को अपने सगे भाइयों की तरह बल्कि उससे ज़्यादा चाहते थे। जिन मुहाजिर सहाबा को अल्लाह तबारक व तआला ने रुपया पैसा दिया था, वो गरीब अंसारियों की मदद भी करते थे। आपको तो मैंने पहले भी सुना दिया था कि मदीना के मुसलमानों को पानी की बड़ी तकलीफ थी, क्योंकि जिस कुएं से पानी लिया जाता था वो सड़ गया था। फिर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से फरमाया था कि तुम में से कौन है जो इस कुएं को खरीदे और उसे साफ कराए। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला जो कि मुहाजिर सहाबी थे, उन्होंने फरमाया कि या रसूलल्लाह मैं इस खिदमत के लिए तैयार हूँ। फिर हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला ने 35,000 दिरहम में वो कुआं खरीदा और उसे अपने पैसों से साफ किया और सारे मुसलमानों के लिए उसे वक्फ भी कर दिया था। ग़ज़वे ज़ातुर रिक़ा से रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमादिल अव्वल के महीने में मदीना वापस तशरीफ़ लाए थे। उसके बाद अब रजब के आखिर तक तकरीबन 2-2.5 महीने तक मदीना में ही रहे। ग़ज़वे उहद में एक इंसिडेंट हुआ था। अबू सुफियान ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये कहा था कि हम अगले साल बदर के मैदान में जंग के लिए जरूर आएंगे। गोया ये अबू सुफियान का चैलेंज था और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस चैलेंज को कबूल भी कर लिया था, कबूल फरमा लिया था और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला से ये कहकर जवाब दिलाया था कि हाँ, ये हमारा भी वादा है इंशाअल्लाह कि हम जरूर आएंगे। इसलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये इरादा था कि वो वक्त मुकर्ररा पर, यानी बदर के मैदान में जो अबू सुफियान को चैलेंज दिया था, बदर के मैदान में हम जरूर जाएंगे। जैसे जैसे वो वक्त करीब आ रहा था, मुसलमानों की तैयारियां शुरू हो रही थी। उस जमाने में एक शख्स नईम बिन मसूद, जो कि उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, जब उन्होंने देखा कि मुसलमान बदर जाने के लिए तैयारियां कर रहे हैं, तो वो नईम बिन मसूद मक्का पहुंचे और उन्होंने जाकर कुरैश से कहा कि मुसलमानों को अपना वादा याद है, तुमने जो ओहद में ऐलान किया था और चैलेंज किया था कि हम अगले साल बदर में आएंगे, तो मुसलमानों को वो वादा याद है और वो तैयारी कर रहे हैं और जंग की तैयारी कर रहे हैं। अबू सुफियान तो ये सुनकर घबरा गए, इसलिए कि मैदान ओहद और बदर में वो अपना सारा कसबल निकाल चुके थे और उधर उन्होंने मुसलमानों के बहादुरी का तजुर्बा भी कर लिया था। इसलिए अबू सुफियान किसी तरह से इस चैलेंज से हट जाना चाहते थे, फिर जाना चाहते थे और इस जंग को टाल देना चाहते थे। इसलिए उन्होंने नईम बिन मसूद से कहा कि हम तुम्हें बहुत सारा इनाम देंगे, हम तुम्हें बहुत सारे दिरहम और दिनार देंगे, तुम हमारा एक काम कर दो कि तुम मदीना वापस जाओ और वहां जाकर मुसलमानों को खूब डराओ कि अबू सुफियान का इस दफा मुकाबला करना बहुत मुश्किल है, क्योंकि वो एक जबरदस्त लश्कर लेकर बदर आ रहा है जिसका मुकाबला नहीं किया जा सकता। हो सकता है कि इस चाल से मुसलमान डर जाए और हम जंग करने से बच जाए। अबू सुफियान का मकसद ये सब करने का ये था कि अगर मुसलमान मैदान बदर में पहुंच गए और हम नहीं पहुंचे तो हमारी बहुत यानी रुसवाई होगी, हम जलील होंगे, लोग ये कहेंगे कि देखो हम मुसलमानों से डर गए। और अगर डर के मारे मुसलमान खुद ही मैदान में नहीं आए तो इल्जाम उन्हीं पर रहेगा। गर्ज के नईम बिन मसूद तैयार हो गए और अपने साथ एक दूसरे आदमी को लेकर वो मदीना पहुंचे। यहां पर आकर उन्हें इनाम के लालच में और पैसे की लालच में गली गले महल्ले महल्ले जाकर घूमे फिरे और हर जगह वो मुसलमानों को डराते थे कि इस दफा हम जाकर मक्का देख कर आए हैं और इस दफा कुरैश का मुकाबला करना नामुमकिन है, क्योंकि उसके साथ एक जबरदस्त लश्कर है, उनके पास ऊंट भी है, घोड़े भी है, हथियार है और जबरदस्त तैयारी वो कर रहे हैं। इसलिए तुम बदर मत जाओ, क्योंकि अब उनका मुकाबला करना गोया अपनी जानों को गवा देने के बराबर है। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए अब हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 57वें हिस्से में यानी पार्ट 57 में हम सुनेंगे क्या दूसरी जंगे बदर हुई, क्या मुसलमान बदर के मैदान में पहुंचे और अगर पहुंचे तो फिर कुफार के लश्कर का यानी अबू सुफियान के मक्का के लश्कर का क्या हुआ। क्या दूसरी जंगे बदर आपने सुनी थी,
وہ ساری ڈیٹیل، وہ ساری تفصیل انشاءاللہ آنے والے پارٹ 57 میں یعنی کل ہم ڈیٹیل میں سنیں گے۔ تب تک آپ اس سیریز کی ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ہمارے حوصلے اور ہمت کو بڑھانے کے لیے اچھے اچھے کمنٹس آپ کریں۔ اور تب تک ہمارے لیے، پوری امت کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے خیر اور بھلائی کی دعا کرتے رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔